السلام علیکم دوستوں، آج ہمارے ساتھ موجود ہے ابرار مغل ایوری تھنگ، اور آج یہ ریویو کر رہے ہیں نائکون زی 50 کا. بڑا پرانا کینن کا یوزر ہے، اس کو ہم گھیر رہے ہیں نائکون زی 50 کے لیے، اور امید ہے کہ یہ آلریڈی بندہ ہمارا اس سے کافی امپریس ہو چکا ہے. تو ابرار بھی کیا کہنا چاہیں گے آپ اس کیمرے کے بارے میں؟ سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں گا کہ یہ تو بہت اچھی بات ہے، کراچی کیمرہ سینٹر نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر کے ہمیں ایک ٹچ اینڈ ٹرائی کا آپشن دی، ورنہ ہمیں نہیں پتہ لگ سکتا تھا. کافی ویڈیوز بھی دیکھیں اور ریویو بھی دیکھے کافی لوگوں کے، تو پھر بھی سمجھ نہیں آئی، تو پھر ٹچ اینڈ ٹرائی کے لیے آئے ہیں آج. اور میں سب سے پہلے ہر کیمرے میں ایک چیز دیکھتا ہوں، ایک تو اس کا انٹرفیس اور دوسرا ہوتا ہے آٹو فوکس. سو آٹو فوکس اس کا ویڈیو میں بہت اچھا ہے، اور اس کے بعد ہے جو کہ مجھے سونی میں نہیں پسند تھا، یہ فل ٹائم ٹچ اسکرین ہے، جو کہ مجھے اس کی ایک اچھی چیز لگی ہے. اس کے علاوہ یہ کتنے میگا پکسل ہے؟ یہ 20.9 میگا پکسل ہے، 4K ویڈیو بناتا ہے، فل ایچ ڈی 120 ایف پی ایس پہ بناتا ہے. اس کا بینیفٹ ملا ہے، اور 4K پہ آئی گیس کہ یہ کراپ نہیں کرتا. سو جیسے کہ کینن میں میرے خیال سے کراپ کر جاتا ہے، جی، تو اس میں کراپ نہیں کرتا، یہ فل ٹائم 16 ہے، تو 16 وائڈ ہی رہے گا، جو کہ ایک. تو ان کو اب ہم لائیں گے اس کے اوپر، اور امید ہے کہ ان کا مائنڈ تو بن گیا. تو ان سے لیتے ہیں کینن اور ان کو دیتے ہیں نائکون زی 50. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. چینل کو بھائی جان بتا دیں کیسے سبسکرائب کرنا ہے ہمارے. کونے میں سبسکرائب کا بٹن آ رہا ہے، اب تو وہ دبتا نہیں ہے، وہ ریڈ ہو جاتا ہے. اس کو آپ دبا دیں، اس کے بعد بیل آئکن بھی دبا دیں. تھینک یو، تھینک یو، اللہ حافظ.